بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو۔ باربرو سیریز کا ہر کوئی بڑی شدت سے انتظار کر رہا ہے، اور میں اپنی ہر ویڈیو میں آپ کو یہی کہتا ہوں کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز سبسکرائب کر دیں، کیونکہ جیسے ہی باربرو سیریز کے حوالے سے مجھے کوئی بھی نئی خبر ملتی ہے تو سب سے پہلے میں اپنے سبسکرائبرز کے ساتھ ہی شیئر کرتا رہتا ہوں۔ اور باربرو سیریز کے حوالے سے آپ ہمارے چینل پر موجود ایک پلے لسٹ جس کا نام باربرو سیریز ہے، وہاں پر اس سیریز کے حوالے سے تمام تر معلومات کو جان سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، آج کی ہماری اس ویڈیو میں میں آپ کو یہ بتانے جا رہا ہوں کہ آخر کیوں باربرو سیریز ہم سب کو اتنا انتظار کروا رہی ہے، یعنی کیا وجہ ہے جس سے یہ سیریز اب تک ریلیز نہیں ہوئی۔ دوستوں، واقعی میں یہ سب کے لیے پریشانی کی بات ہے کہ اب یہ سیریز ریلیز ہونے میں بہت دیر کر رہی ہے۔ تو آپ کو بتا دوں کہ اس کی تین اہم وجوہات ہیں جس کی وجہ سے یہ سیریز آگے بڑھتی جا رہی ہے۔ پہلی وجہ تو یہ کہ عالمی وبا کی وجہ سے اس سیریز کا سیٹ وقت پر تیار نہ ہو سکا۔ دوسری وجہ یہ کہ اس سیریز کا مرکزی کردار پہلے مشہور ترکش ایکٹر کاگاٹے اولوسوئی کے پاس تھا، لیکن انہوں نے بعد میں اس سیریز کو چھوڑ دیا، اور پھر ان کے بعد اس سیریز کے پروڈیوسر نے بھی اس سیریز کو چھوڑنے کا اعلان کر دیا، جس کی وجہ سے اس سیریز کا پورا کام کچھ عرصے کے لیے بند ہو گیا تھا۔ دوستو، یہ سب ہونے کے بعد مرکزی کردار کے لیے انگن التان کو لیا گیا، اور ایک پروڈیوسر کے جانے کے بعد اس سیریز کو دو بہت ہی اعلیٰ قسم کے پروڈیوسرز مل گئے، اور اس طرح ایک بار پھر سے باربرو سیریز کا کام دوبارہ سے شروع ہو گیا۔ اس کے علاوہ تیسری اور بہت ہی اہم وجہ جس سے باربرو سیریز کی ریلیزنگ ڈیٹ مزید تھوڑی آگے بڑھ گئی، وہ مشہور ترکش جرنلسٹ برسن التونتاش نے بتائی ہے۔ انہوں نے بتایا کہ انگن التان نے حال ہی میں یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ بہت جلد ایک ڈاکومنٹری پر کام کریں گے، اور اس کے لیے وہ فیبروری کو افریقہ میں اس کی شوٹنگ بھی کریں گے۔ تو ناظرین، اگر اس چیز کو دیکھا جائے تو ایسا لگتا ہے کہ واقعی میں ہمیں باربرو سیریز کے لیے تھوڑا اور انتظار کرنا پڑے گا، کیونکہ یہ بات صاف ہے کہ اگر التان اس مہینے اپنی ڈاکومنٹری کی شوٹنگ کریں گے تو ظاہر ہے کہ باربروسا کی شوٹنگ کافی دیر سے شروع ہوگی، اور ریلیز ہونے میں بھی کچھ عرصہ لگ ہی جائے گا۔ لیکن دوستو، یہ بھی ہو سکتا ہے کہ التان پہلے باربروسا سیریز کی شوٹنگ پوری کر لیں اور پھر اپنی ڈاکومنٹری پر کام کریں۔ مگر جو بھی ہو، لیکن آپ کو یہ بتا دوں، جیسے ہی کوئی نئی خبر آتی ہے باربرو سیریز کے حوالے سے یا انگن التان کے حوالے سے، تو سب سے پہلے میں آپ کو ہی بتاؤں گا۔ تو تب تک کے لیے پلیز ہمارے ساتھ رہیں، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز لائک اور چینل کو سبسکرائب کے ساتھ بیل آئکن پر بھی کلک کر دیں، تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ خدا حافظ۔